کیا آپ اپنے مسائل کا حل خود تلاش کرنا چاہتے ہیں، یا آپ چاہتے ہیں کہ علم نجوم اور قرآن سے آپ اپنی زندگی کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں، تو آئیے اور سیکھیے اسٹرالوجی اے کیو ٹی وی کے ساتھ۔ جی ہاں بالکل، ہماری کلاسز کا آغاز کر دیا گیا ہے لاہور، راولپنڈی اسلام آباد اور کراچی کے لیے۔ اگر آپ جاننا چاہتے ہیں کلاسز کا شیڈول اور آپ سیکھنا چاہتے ہیں زنجانی برادرز سے اسٹرالوجی، علم نجوم سے آپ اپنی زندگی میں روحانی طور کے اوپر فوائد کیسے حاصل کر سکتے ہیں، نہ صرف یہ بلکہ کیا ہوگا آپ کا اپنا لکی جیم سٹون اور کیا ہوں گے آپ کے پاس مسائل کے لیے ریمیڈیز، کون سے صدقات جو ہیں ان کو آپ بہتر طور کے اوپر اس سے استفادہ حاصل کر سکتے ہیں، اور نہ صرف اپنی زندگی بلکہ اپنے ارد گرد اپنے دوست احباب کی زندگی کو کیسے بہتر بنا سکتے ہیں، اور ان کے مسائل کا ان کو کیسے ایک بہتر حل تلاش کر کے دے سکتے ہیں۔ تو اگر آپ سیکھنا چاہتے ہیں علم نجوم تو آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں میرے موبائل نمبر کے اوپر جو آپ کو یہاں پہ اسکرین کے اوپر نظر آ رہا ہے، اور ہم انشاءاللہ آپ کو سکھائیں گے علم نجوم اور قرآن و حدیث کی روشنی میں۔ جی ہاں بالکل، کیونکہ بینگ اے مسلم 100% اللہ تعالیٰ کی ذات ہے، غیب کی کنجیاں جو ہیں وہ اللہ تعالیٰ کے پاس ہیں، لیکن ہر علم کی افادیت اپنی جگہ کے اوپر ہے، اور ہم اس علم کو پازیٹیولی یوز کریں گے آپ لوگوں کے مسائل کے حل کے لیے۔ تو اگر آپ بننا چاہتے ہیں حصہ ہماری کلاسز کا، آپ جوائن کر سکتے ہیں ہمیں، اور یہ کلاسز انشاءاللہ لاہور، راولپنڈی اسلام آباد اور کراچی میں ہو چکی ہیں۔ تو ان کلاسز کے حوالے سے آپ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں میرے اس نمبر کے اوپر، یا پھر اسٹرالوجر علی زنجانی جو کہ میرے بھائی ہیں ان کے کانٹیکٹ نمبر کے اوپر۔ انشاءاللہ ہم لوگ بنیں گے آپ کے رہبر اور رہنما اسٹرالوجی کو اپنی زندگی میں بہتر طور کے اوپر فوائد کے لیے یوٹیلائز کرنے کے لیے۔ اللہ حافظ۔